ابراہیم وعلى آل ابراہیم فی العالمین انک حمید مجید. قال اللہ تبارک و تعالی فی کلامہ المجید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة وانتم سکارا حتی تعلموا ما تقولون ولا جنبا الا عابری سبیل حتی تغتسلوا وان کنتم مرضا او علی سفر او جاء احد منكم من الغائط او لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وايديكم ان الله كان عفوا غفورا. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى في قوله تبارك وتعالى أو لامستم النساء قال الجماع وراء عن علي وأبي بن كعب ومجاهد وطاووس والحسن وعبيد بن أمير وسعيد بن جبير والشعبي وقتادة ومقاتل بن حيان نحو ذلك. وقال ابن جرير حدثني حميد بن عبيد بن مسعدة قال حدثنا يزيد بن زرين قال حدثنا شعبان نبي بشر عن سعيد بن جبير قال ذكروا اللمس فقال ناس من الموالي ليس بالجماع وقال ناس من العرب اللبس والجماع. قال فلقيت ابن عباس فقلت له إن ناس من الموالي والعرب اختلفوا في اللمس فقالت الموالي ليس بالجماع فقالت العرب والجماع. قال فمن أي الفريقين كنت؟ قال قلت كنت من الموالي. قال غلب فريق الموالي إن غلب فريق الموالي إن اللمس والمس والمباشرة الجماع ولكن الله يكن ما شئنا ما شاء بما شاء. ثم رواه عن ابن بشار إن غندرا شعبت به نحوه ثم رواه من غير وجه عن سعيد بن جبير نحوه ومثله إلى آخره. اب مفسر رحمت اللہ علیہ اس آیت مبارک پہ بحث فرما رہے ہیں کہ او لامستم النساء, جیسے کہ آپ نے پہلے پڑھا احکام مبارک یہ تھے کہ ایمان والو نشے کے عالم میں نماز کے قریب نہ جاؤ, نماز ادا نہ کرو حتیٰ کہ تم اس حالت میں لوٹ آؤ کہ تمہیں پتہ چلے کہ تم کیا کہہ رہے ہو. یہ حکم تھا جب تک شراب حرام نہیں ہوئی تھی. جب شراب حرام ہو گئی تو بات ہی ختم ہو گئی, چاہے نماز کا وقت ہو یا نماز کا وقت نہ ہو, شراب ہر حال میں حرام. اور شراب کے تابع جتنی قسم کے یعنی منشیات ہیں وہ سب حرام ہیں, کل مسکر حرام. اب اس کے بعد دوسرا مسئلہ ہم نے ان آیات میں یہ پڑھا کہ ولا جنوبن الا عابری سبیل, کہ بھئی اگر آدمی جنوب کی حالت میں ہے, مرد ہے یا عورت ہے, تو حالت جنابت میں اس کو مسجد میں رہنے کا, بیٹھنے کا, سونے کا حکم نہیں, اجازت نہیں. الا عابری سبیل کا معنی کیا تھا کہ اگر کوئی شخص حالت جنابت میں ہے اور مسجد کے علاوہ راستہ کوئی نہیں تو گزر سکتا ہے, مرور کر سکتا ہے, عبور کر سکتا ہے, مکس اور قیام جو ہے مسجد میں وہ حرام. بس راج قول آپ یاد رکھیں, باقی تو سارے اقوال ہوتے ہیں نا, اصل بعض جو ہے وہ راج قول سے ہوتی ہے کہ اگر کسی آدمی کا مسجد میں قریب گھر ہے اور راستہ کوئی نہیں تو اب مجبوراً اس بیچارے نے حمام جانا ہے, غسل خانے تک جانا ہے, پانی دور ہے, کیا کرے, گزر سکتا ہے, بس ٹھہر نہیں سکتا. جب جنابت کے بارے میں یہ حکم آ گیا تو اسی سے صاف بات سمجھ آ گئی کہ اگر عورت حائضہ ہے, حیض کی حالت میں ہے یا نفاس کی حالت میں ہے. نفاس کا معنی ہوتا ہے کہ بچہ پیدا ہونے کے بعد جو اجراء خون ہے اس کو کہتے ہیں نفاس, اور نفاس کی کوئی مدت نہیں ہوتی, جب خون بند ہو جائے تو عورت پاک ہو جاتی ہے.
یہ ہمارے ہاں عام لوگوں میں جو ایک مسئلہ ہے کہ 40 دن گزارنے ضروری ہیں، 40 دن نہیں گزرے، یہ غلط بات ہے. اصل بات یہ ہے کہ عورت کی ولادت کے بعد، بچہ پیدا ہونے کے بعد، چاہے خون اسی دن بند ہو جائے، 2 دن میں بند ہو جائے، 24 گھنٹے میں بند ہو جائے، صاف ہو جائے، بس عورت پاک ہو گئی. اب وہ غسل کرے، نماز پڑھے، سب کچھ اس پر حلال ہو گیا. اگر خون بند نہ ہو تو پھر 40 دن تک انتظار کریں گے کہ خون آ رہا ہے، آ رہا ہے، آ رہا ہے، تھوڑا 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 بند نہیں ہو رہا. تو اب آخری حد کیا ہے؟ 40 دن. جب 40 دن گزر جائیں گے تو عورت پاک ہو گئی. اس کے بعد اگر خون آ بھی رہا ہے تو وہ نفاس نہیں ہے، وہ استحاضہ ہے، وہ بیماری ہے، اس کا تعلق نفاس سے نہیں ہے. عورت غسل کرے گی، وضو کرے گی، نمازیں پڑھے گی، میاں بیوی ملیں گے، سب کچھ جائز. اب جناب مسئلہ یہ ہو گیا کہ حیض والی عورت بھی مسجد میں نہیں آ سکتی، نفاس والی عورت بھی مسجد میں نہیں آ سکتی. اب اگلا مسئلہ یہ ہے کہ وَإِن كُنْتُم مَرْضَى. اچھا، اب اگر پھر کیا ہے، یعنی جنابت والا کیسے آ سکتا ہے؟ حتیٰ تک تسل غسل کر لے. حیض والی عورت کب مسجد میں آئے گی؟ جب غسل کر لے. نفاس والی عورت کب مسجد میں آئے گی؟ جب غسل کر لے. یہ مسئلہ ختم ہو. اب مسئلہ یہ ہے کہ آدمی جنابت میں بھی ہے لیکن بیمار ہے. وَإِن كُنْتُم مَرْضَى، کہ اگر تم بیمار ہو اور جنابت ہے، بیمار ہے عورت اور حیض ہے، اب وہ غسل کرے تو جان کا خطرہ ہے، یا غسل کرے تو بیماری کے لمبے ہونے کا ڈر ہے، یا غسل کرے تو کسی عضو کے ضائع ہو جانے کا ڈر ہے، اس کے لیے بھی حکم یہ ہے کہ وہ غسل نہ کرے. تیمم کر، جب وہ بیماری سے نکل جائے پھر غسل کر. اور اسی طرح جنوب والے کے حکم. اچھا، او علی سفر، ان کے آدمی سفر میں ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ سفر میں ہے اور پانی نہیں ملتا. اگر پانی ملے تو پھر وہی پہلا مسئلہ آ گیا، غسل کرو. اگر سفر میں ہے، چونکہ عام طور پہ عرب کے اندر سفر جو ہے وہ صحرا کے سفر تھے، کہ بھئی جیسے کہ رحلتان تھے قریش کے، رحلت الشتاء و رحلت الصیف و رحلت الشتاء. تو اب جناب مکہ مکرمہ سے صنعاء کا سفر، مکہ مکرمہ سے شام کا سفر، تو صاف ظاہر ہے کہ وہ زیادہ تر جو ہے صحرا میں اور پہاڑوں میں اور سمندر سے بھی دور ہو جاتے تھے. تو اب وہ کیا کریں بھائی، سفر میں ہیں اور آدمی جنابت کی حالت میں ہو گیا تو کیا کریں؟ اس کے لیے بھی حکم ہے کہ وہ تیمم کر لیں. تو او علی سفر. اچھا، اسی طرح حکم ہے کہ او جاء احد منکم من الغائط، کہ اگر کوئی آدمی ہے وہ اپنی قضاء حاجت کے لیے گیا تھا، بول و براز، پیشاب وغیرہ سے فارغ ہو گیا، پکانے سے فارغ ہو گیا، اب وہ کیا کرے؟ اس کے لیے بھی حکم ہے کہ سنجا کرے اور وضو کرے، اس کے بغیر عبادت نہیں کر سکتا. لیکن اگر پانی نہ ملے تو کیا کرے؟ وہ بھی تیمم کر سکتا ہے. اچھا، استنجے کا جہاں تک حکم ہے، وہ کاغذ سے بھی ہو سکتا ہے، وہ ڈھیلے سے بھی ہو سکتا ہے، وہ پانی سے بھی ہو سکتا ہے. لیکن جو لوگ پانی استعمال کرتے ہیں وہ زیادہ اللہ کے ہاں محبوب ہیں، اس لیے کہ قرآن مقدس میں یہ آیت اتری انصار مدینہ منورہ کے بارے میں کہ اللہ نے ان کی تعریف فرمائی کہ یہ بڑے پاکیزہ لوگ ہیں اور بڑی نظافت پسند لوگ ہیں. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تحقیق فرمائی تو انہوں نے کہا کہ ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم لوگوں کی عادت ہے کہ ہم صرف ڈھیلے وغیرہ پہ، پتھر پہ اکتفا نہیں کرتے، بلکہ ہم استنجے کے، اپنا پیشاب و پخانے کے بعد باقاعدہ پانی سے اپنے جسم کو دھوتے ہیں. تو اس لیے اللہ نے ان کی توصیف بیان کی کہ فیہ رجال یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المطہرین، کہ ایسے لوگ ہیں میرا مدنی تیرے صحابہ میں جو پاکیزگی کو بڑا پسند رکھتے ہیں. کیونکہ اسلام میں نظافت جو ہے صرف پسند نہیں بلکہ اللہ کے ہاں محبوب ہے، اور مومن کے لیے نظافت جو ہے وہ ایک قسم کی دین میں عبادت میں شامل ہے، یعنی اس کے لیے اجر بھی ہے، ثواب بھی ہے، اور اپنے بدن کی پاکی اور صفائی بھی ہے. ہاں ایک ایسی بات ہے کہ ہم سفر میں ہیں اور پانی موجود نہیں ہے تو کسی نے ٹشو استعمال کر لیا، کاغذ استعمال کر لیا، ڈھیلا استعمال کر لیا، اور قطرات کو اچھی طرح خشک کر لیا، تسلی ہو گئی کہ کوئی قطرہ باقی نہیں رہا، اور اس کے بعد بھی اگر پانی ملا اس نے صرف وضو کر لیا، وہ بھی کافی ہو جائے گا. لیکن افضل یہ ہے کہ پانی استعمال کیا جائے. اب جناب یہ مسئلہ آ گیا کہ قرآن نے فرما دیا ان کن تم مروا اولا سفر،
او جاء احد منكم من الغائط او لامستم النساء. قرآن نے فرمایا کہ اگر کسی نے چھوا عورتوں کو, لامستم لمس سے ہے, اور لمس اور مس کا معنی بظاہر ہوتا ہے چھونا, تو اس لیے اس میں علماء کرام نے, ائمہ کرام نے, صحابہ عظام نے رضوان اللہ علیہم اجمعین نے فرمایا کہ اس سے مراد یہ ہے کہ اگر کسی شخص نے اپنی بیوی سے جماع کیا تو اب جماع کے بعد جو ہے وہ دونوں نماز نہیں پڑھ سکتے جب تک کہ غسل نہ کریں. لفظ تو لامستم ہے لیکن مراد اس سے جماع ہے, کنایہ جو ہے اس سے جماع ہے, کہ کبھی قرآن میں لفظ تو آتا ہے مس کا لیکن مراد اس سے جو ہے وہ جماع ہے. اور یہ اللہ کا شان کرم ہے کہ وہ ایسا لفظ استعمال کرتے ہیں کہ کنایہ ہو, بالکل کھلی بات نہ کی جائے. یعنی یہ لفظ استعمال نہیں کیا کہ ابھی جماع کرے میاں بیوی لیٹے, بھائی میاں نے بیوی کو ہاتھ چھوا, مانا یہ ہے میاں بیوی نے چھوا تھا, مانا یہ ہے کہ اس نے اگر جمع کیا. اچھا, اس میں بھی یہ بات یاد رکھیں کہ پہلے ایک حدیث مبارک ہے حضور پاک کی صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وآصحابہ وسلم تسلیماً کثیراً کثیراً, اللہ کے کروڑوں صلوات و سلام ہوں حبیب مصطفیٰ پہ. آپ نے فرمایا کہ الماء من الماء, کیا مانا کہ غسل جو ہے پانی بہانا تب ہے جب پانی نکلے. تو اس لیے بعض علماء کرام اس حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے یہ فتویٰ دیتے تھے کہ اگر میاں بیوی لیٹے ہوئی ہیں, چاہے میاں بیوی نے آپس میں ملے بھی ہیں, دخول بھی ہوا ہے, لیکن پانی نہیں نکلا, انزال نہیں ہوا, تو وہ کہتے تھے غسل ضروری نہیں ہے, کیونکہ حدیث مبارک ہے کہ الماء من الماء, کہ غسل تب کیا جائے گا جب پانی نکلے. اچھا, ایک دوسری حدیث مبارک میں ارشاد آ گیا کہ اذا التقى الخطان بالخطان وجب قد وجب عليه الغسل, کہ جب میاں اور بیوی کی آپس کی شرمگاہیں جو ہیں ایک دوسرے سے مل جائیں تو غسل واجب ہو گیا. اس حدیث سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ چاہے پانی نکلے یا پانی نہ نکلے, انزال ہو یا انزال نہ ہو, فقط التقى الخطان ہے کہ جب دونوں کی شرمگاہیں مل گئیں اور مرد کا حشفہ جو ہے وہ غائب ہوا تو اب ان پر غسل واجب ہو گیا چاہے پانی نکلا ہو یا پانی نہ نکلا ہو. تو اب ان دونوں حدیثوں کو جمع کرنے کے لیے محدثین کرام نے فرمایا کہ بھی پہلے حکم تو وہی تھا کہ الماء من الماء, کہ جب تک پانی نہ نکلے غسل نہیں ہے, لیکن جب دوسرا حکم آ گیا تو پہلا حکم خود بخود ختم ہو گیا. اب اگر میاں بیوی ملے ہیں لیکن یہ شرط ہے کہ دونوں کی شرم گاہیں ایک دوسرے سے ملیں, ورنہ ایسے لیٹے ہوئے ہیں میاں بیوی کپڑے کے ساتھ ایسے کھیل رہے ہیں بدن سے بدن لگ رہا ہے, پھر نہیں ہوتا غسل. ہاں اگر اسی حال میں بھی پانی نکل جائے پھر تو غسل آ گیا. اچھا, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے دونوں حدیثوں کو لیا, انہوں نے کہا نہیں دونوں حضور کے فرمان ٹھیک ہیں. انہوں نے فرمایا کہ الماء من الماء, کہ غسل تب ہے جب پانی نکلے. انہوں نے کہا یہ تو تعلق ہے احتلام کے ساتھ, کہ بھئی اگر ایک آدمی رات کو سویا ہوا ہے اور اس کو یاد ہی نہیں, اس نے کوئی خواب شاب بھی نہیں دیکھا, لیکن جب اٹھا ہے تو پانی اثرات کپڑے پہ بدن پہ موجود ہے تو غسل کرے. اچھا, اسی طرح اگر ایک آدمی نے خواب دیکھا ہے, احتلام ہو رہا ہے, ایک عورت کے ساتھ لیٹ رہا ہے, جمع کر رہا ہے, لیکن جب اٹھا ہے تو کوئی پانی شانی نہیں, تو کوئی غسل کرنے کی ضرورت نہیں. انہوں نے کہا کیوں, الماء من الماء, غسل تب ہوگا جب پانی نکلنے کے آثار پائے جائیں, تو یہاں چونکہ پانی نہیں نکلا ہے تو غسل نہیں. انہوں نے کہا باقی میاں بیوی جاگتے میں, یہ نیند نہیں, جاگنے کا حکم ہے کہ اگر جاگنے میں شرم گاہیں ملی ہیں تو غسل ہے, چاہے پانی نکلا ہو یا چاہے پانی جو ہے وہ نہ نکلا ہو. اور اسی طرح یاد رکھیں کہ پانی سے مراد ہوتا ہے منی, اور ایک ہوتی ہے مدی اور ودی. مدی اور ودی کا معنی یہ ہوتا ہے کہ بعد آدمی نوجوان ہوتے ہیں, شہوت زیادہ ہوتی ہے, تو ان کو ویسے پانی جو ہے لیسدار مادہ جو ہے آ جاتا ہے, کسی کو پیشاب سے پہلے آ جاتا ہے, کسی کو پیشاب کے بعد آ جاتا ہے, اس پر غسل نہیں ہوتا, اس کے لیے صرف وضو کرنا کافی ہوتا ہے. اور غسل اس وقت ہوتا ہے کہ جب مادہ منویہ نکلے تدفق کے ساتھ, یعنی ٹپک کے نکلے, اور اس کے بعد آدمی کا عضو جو ہے وہ مر جائے. اس کا معنی یہ ہے کہ اب یہ مادہ منویہ ہے, اس کے بعد غسل کرنا جو ہے وہ لازم ہے, کیونکہ یاد رکھیں ان اللہ لا یستحیی من الحق,
اللہ کبھی حق سے شرم نہیں فرماتے. اس لیے اسلام کے اندر یہ حکم ہے, کیونکہ یہ چیزیں دیکھیں نا جی, اگر ہم سارے صرف شرم ہی کرتے رہے تو پھر ہم بچپن میں جب چھوٹے تھے تو کیسے ہمیں ماں باپ نے استنجے کرائے, کیسے ماں باپ نے ہمارے بدن دھوئے, کیسے ماں باپ نے ہمیں چلنا سکھایا, کیسے ماں باپ نے ہمیں حرم اپنا حمام میں جانا سکھایا, غسل کرنا سکھایا. تو والدین تو کچھ بھی نہیں, اللہ اور اللہ کے نبی تو ان سے زیادہ رحم والے ہیں. تو لہذا وہ بھی اپنے بندوں کو ہر اس چیز کی تعلیم دیتے ہیں جو بندوں کی ہدایت کے لیے ضروری ہے, جو بندوں کی کامیابی کے لیے ضروری ہے. اس لیے حضور نے مسواک کرنا بھی سکھلایا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کرنا بھی سکھلایا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے استنجا بھی سکھلایا کہ آدمی اس انگلی کو تھوڑا اٹھا کے استنجا کرے بائیں ہاتھ سے, تاکہ کوئی چیز اس کے مقعد کے اندر جو ہے باقی نہ رہ جائے, اچھی طرح سے صفائی جو ہے وہ ہو جائے. تو اسلام ایک جامع مذہب ہے, ایک کامل مذہب ہے. اب دیکھیں نا, ایک ڈاکٹر نے اگر آپ کو بواسیر کا آپریشن کرنا ہو اور وہ کہے مجھے شرم آتی ہے, تو مریض تو انشاءاللہ مر جائے گا, مریض تو فوت ہو جائے گا. وہ ڈاکٹر صاحب کہے مجھے تو شرم آتی ہے. ایک آدمی کا پیشاب بند ہو جائے اور مریض کہے جی مجھے تو شرم آتی ہے, میں ڈاکٹر کے پاس کیسے جاؤں, تو مریض مر جائے گا. اس لیے جب ظاہری علاج میں شرم نہیں ہے تو جہنم سے بچانے میں کیا شرم ہے. جو چیزیں آدمی کو جہنم میں ڈالنے والی ہوں ان سے بچانے کے لیے بھی علم اور تعلیم جو ہے وہ ضروری ہے. اسی لیے میرے آقا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ دو قبروں پہ گزرے, آپ نے فرمایا انہما لیعذبان, ان دو قبر والوں پہ عذاب ہو رہا ہے. اور حضور نے فرمایا ایک کو عذاب اسی لیے ہو رہا ہے کہ وہ پیشاب کے قطروں سے احتیاط نہیں کرتا تھا, یعنی پیشاب کیا ابھی قطرے آ رہے ہیں, اٹھ کے کھڑا ہو گیا, بدن کو لگ گئے, کپڑوں کو لگ گئے, وضو کر رہے ہیں, نمازیں پڑھ لی, تو اسی حالت میں اس قطروں کی وجہ سے آج قبر میں پکڑا گیا. اور دوسرا فرمایا کہ یہ آدمی جس کو عذاب ہو رہا ہے یہ لوگوں کی چغل خوری کرتا تھا کہ بھئی ادھر کی بات ادھر اور ادھر کی بات ادھر اور ادھر کی بات ادھر, یہ نمیمہ پر عمل کرتا تھا, اس وجہ سے یہ پکڑا گیا ہے. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ اسلام کے بارے میں کوئی بات شرم نہیں ہوتی, دین کے بارے میں کبھی شرم نہ کیا کریں. شرم کیا کریں حرام سے, شرم کیا کریں گناہ سے, حلال سے کیا شرم ہے بھائی, حلال سے تو کوئی شرم نہیں. ایک آدمی اپنی بیوی سے محبت میں, پیار میں, ملابت میں, حتیٰ کہ خود حضور نے حکم دیا کہ خبردار کوئی آدمی اپنی بیوی سے ایسے نہ ملے کہ بس جائیں اس کو جانور سمجھا اور پکڑ لیا. فرمایا پہلے اس سے ہنسے بولے کھیلے, ملاطفت کرے, ملابت کرے, اس کو ذہنن آمادہ کرے, وہ تیار ہو. یہ تھوڑا ہے کہ تم باہر سے وہ خیال دیکھ کے آ رہے اور آگے ایک جانور بیٹھا ہوا ہے کہ جا کے پکڑ لو. تو اس لیے ہر چیز کا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے. اسی لیے حضور پاک نے ایک صحابی کو دیکھا تو اس کے کپڑوں پہ تھوڑا سا رنگ نظر آیا, تو آپ نے فرمایا یہ کیا ہے؟ اس نے کہا حضور میں نے شادی کی ہے اور بیوی کا عطر شاید لگ گیا ہے. تو آپ نے فرمایا اچھا بھائی تم نے شادی کی, بتلایا بھی نہیں تم نے, اور بتلاؤ اچھا تم نے شادی کنواری لڑکی سے کی ہے یا کسی بیوہ عورت سے کی ہے؟ اس نے کہا حضور میں نے بیوہ عورت سے شادی کی ہے. آپ نے فرمایا حلا تزوج تبکرن, بھائی عجیب آدمی ہو, خدا کے بندے تم تو جوان آدمی ہو, تم کسی کنواری لڑکی سے شادی کرتے تاکہ تم اس کے ساتھ کھیلتے ہو, تمہارے ساتھ کھیلتی, ایک دوسرے سے تم لطف اندوز ہوتے. ایک بڑی عمر کی عورت ہے, بیوہ عورت ہے, پہلے شوہر دیکھ چکی ہے, اس کے جذبات تو سرد ہو چکے ہوتے ہیں. تو اس نے کہا حضور بات یہ ہے کہ دل تو میرا بھی چاہتا تھا کہ میں کنواری لڑکی سے شادی کروں, لیکن آپ کو پتا ہے کہ میرا ابا فوت ہو گیا ہے اور میری چھ بہنیں ہیں. یا رسول اللہ میرے گھر میں چھ بہنیں اور چھ بہنوں کا میں ایک بھائی ہوں, ان چھ بہنوں کی میرے اوپر ذمہ داری ہے. اب اگر میں نوجوان لڑکی لے آتا تو وہ تو کوئی میرے بہنوں کو نہ سنبھالتی, اس لیے میں ایک میچورڈ عورت لے کے آیا ہوں تاکہ میرے بہنوں کے لیے وہ ماں ثابت ہو, ان کی خدمت کرے. حضور بڑے خوش ہوئے, حضور نے بڑی دعائیں دی کہ بھی تم نے اپنا جذبہ مار دیا اپنے بہنوں کے لیے, تم نے اپنی جوانی کا فکر نہیں کیا لیکن اپنے بہنوں کا فکر کیا, تم نے ان کی حفاظت, ان کی رکھوالی کو مقدم سمجھا ہے چند روز کی لذت سے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی دعائیں دیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ اسلام نے ہر بات کو کھول کھول کے بیان کیا ہے, لیکن بادشاہوں کے کلام میں کنایا ہوتا ہے. بادشاہوں کا کلام بھی تو کلاموں کا بادشاہ ہوتا ہے نا. عربوں کی ایک مثال ہے,
کہ کلام الملوک ملوک الکلام، کہ بادشاہوں کا جو کلام ہو وہ کلام کا بادشاہ ہے، اور اللہ تو بادشاہوں کے بادشاہ ہیں، ساری کائنات کے بادشاہ ہیں، تو ان کے کلام جو ہے کلام اللہ، تو اس میں کتنی اونچی اور عظمت والی باتیں ہوں گی۔ تو اس لیے علماء نے فرمایا کہ قرآن کہتے ہیں او لامستم النساء، لامستم کا معنی تو ہے لمس، لیکن کنایا ہے جماع کرنے سے، جیسے کہ قرآن نے دوسری آیت میں فرمایا وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ مِن قَبْلِ أَن تَمَسُّوهُنَّ، کہ اگر تم نے عورتوں کو طلاق دے دی ہے جماع کرنے سے پہلے، یعنی ایک آدمی کا نکاح ہو گیا لیکن ابھی میاں بیوی نہیں ملے اور اس نے طلاق دے دی، تو اب آدھی حق المہر ادا کرے گا۔ اگر میاں بیوی ملے ہیں چاہے ایک رات بھی ملے ہوں تو پوری حق المہر ادا کرے گا، اگر میاں بیوی ملے نہ ہوں صرف خلوت صحیحہ ہوئی ہو تب بھی حق المہر پوری ادا کرے گا، اگر خلوت صحیحہ نہیں ہے تو نصف ونصف ما فرضتم، وہاں بھی لفظ ان تمسوہن لیکن مراد ہے ان تجامعوہن، مس سے مراد جو ہے جمع ہے۔ اچھا، اسی طرح اللہ نے ایک دوسری آیت میں بھی فرمایا کہ اگر تم لوگوں نے نکاح کیا ہے اذا نکحتم المؤمنات فطلقتموهن من قبل ان تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها، کہ اگر اے لوگوں تم نے مومنہ عورتوں سے نکاح کیا، پھر تم نے ابھی جماع نہیں کیا، ابھی رخصتی نہیں ہوئی، ابھی بیوی میاں کے گھر میں نہیں آئی اور طلاق ہو گئی، تو اب عورت پہ کوئی عدت نہیں ہے، کیونکہ اگر نکاح کے ملنے کے بعد طلاق ہوگی تو پھر عورت پہ عدت ہوگی، عدت گزارنے سے پہلے وہ دوسرا نکاح نہیں کر سکتی۔ لیکن اگر میاں بیوی نہیں ملے ہیں، صرف نکاح ہوا تھا اور اس کے بعد طلاق ہو گئی، اب وہ عورت دوسری جگہ شادی کرنا چاہتی ہے، کر لے، کوئی عدت گزارنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر ملے تھے اور طلاق ہو گئی تو کتنی عدت تھی؟ یاد رکھیں آپ، چونکہ یہ مسئلہ الحمدللہ پڑھ چکے ہیں، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ تین حیض، کہ تین حیض گزر جائیں اب عدت پوری ہو گئی، اور باقی ائمہ فرماتے ہیں تین طہر، طہر کا معنی ہوتا ہے حیض گزرنے کے بعد کا جو پیریڈ ہے پاکی کا، اس کو عربی میں کہتے ہیں طہر، وہ فرماتے ہیں کہ تین طہر گزر جائیں تو عدت گزر گئی۔ اچھا، اگر حمل ہے تو پھر عدت کیا ہوگی؟ کہ حمل وضع ہو جائے، یعنی حاملہ اپنا بچہ پیدا ہو جائے، تو اب عدت گزر گئی۔ اچھا، ایک عورت ایسی ہے کہ چھوٹی ہے حیض آتا ہی نہیں، ایک عورت ایسی ہے کہ عمر زیادہ ہو گئی، 60 سال ہو گئی، حیض بند ہو گیا، اس کی عدت کیا ہے؟ 3 مہینے، 3 مہینے طلاق کے بعد وہ انتظار کرے گی۔ اگر عورت کا خاوند مر جائے تو پھر اس کی عدت کیا ہے؟ 4 اشہر، 4 مہینے اور 10 دن۔ اگر عورت کا خاوند مر جائے اور عورت حاملہ ہے، وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ أَن يَضَعْنَ حَمَلَهُنْ، ان کی عدت کیا ہے؟ کہ وہ حمل وضع ہو جائے، یعنی کیا معنی؟ خاوند مر گیا، 8 دن کے بعد بچہ پیدا ہو گیا تو عدت ختم ہو گئی، چاہے مہینے کے بعد بچہ پیدا ہو گیا تو عدت ختم ہو گئی۔ یہ عدت اسلام نے کیوں رکھی ہے؟ یہ بات یاد رکھو کہ اسلام نے طلاق کے بعد بھی عدت ہے، موت کے بعد بھی عدت ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کو کہتے ہیں استبراء الرحم، کیا؟ تاکہ عورت کا رحم جو ہے وہ صاف ہو جائے، کوئی شبہ نہ رہ جائے کہ حمل ہے یا حمل نہیں، حمل ہے یا نہیں، تاکہ اگر صاحب کا حمل ہے تو پھر ولادت ہو جانی چاہیے، عورت کا حمل ختم ہو جائے۔ حتیٰ کہ اسلام اتنا حکم دیتا ہے کہ اگر تم نے جنگ لڑی ہے، جہاد کیا ہے، اور اللہ نے جہاد میں مال غنیمت کے ساتھ تمہیں عورتیں بھی ملی ہیں جو مجاہدین میں بطور کنیز کے تقسیم ہوئی ہے، ان کے ساتھ بھی نہ ملو جب تک کہ استبراء رحم نہ ہو جائے، جب تک کہ وہ حیض سے فارغ نہ ہو جائے۔ اسی لیے اسلام نے حکم دیا ہے کہ اگر تم طلاق دینا چاہتے ہو تو عورت حیض میں ہے تو طلاق نہ دو، عورت حاملہ ہے تو طلاق نہ دو، اور اگر حیض کے بعد تم میاں بیوی مل چکے ہو تو طلاق نہ دو، کیا پتا تیرا نطفہ ٹھہر گیا ہو، کل کو وہ عورت حاملہ ہو جائے۔ تو اس لیے حکم یہ ہے کہ خدا نہ کرے، خدا نہ کرے، خدا نہ کرے کسی بندے کو طلاق دینی پڑ جائے تو وہ طلاق شریعت کے مطابق دے، کیا مانا؟ کہ حیض گزر جائے اور جو طہر ہے پاکی اس میں میاں بیوی نہ ملے، اور طلاق بھی ایک دے، یعنی کہ ایک ہی دفعہ وہ شروع ہو گیا تھا، ساری طلاقیں اکٹھی ختم کر دی۔ جب تم نے علیحدہ کرنا ہے، بندہ ایک گولی سے مر جائے تو برسٹ مارنے کی کیا ضرورت ہے؟ کوئی عقل کی بات ہے؟ ایک آدمی گولی سے مر جائے صرف، لیکن آج کل لوگ برس سے نیچے سکون کی تسلی نہیں ہوتی ظالموں کی،
لیکن یاد رکھیں ایک بات ہمیں تو یاد رکھنا، جو بندہ کسی کو قتل کرے نا جی، تو اس کے لیے ایک بات یاد رکھنا، بشر القاتل بقتل ولو بعد حین، اس کو کہہ دیا کرو کہ تم نے بھی قتل ہونا ہے چاہے مدت کے بعد ہو، تم کسی کو قتل کر رہے انجام تیرا بھی قتل ہو، یہ لکھ کے رکھ لیں، قاتل کو خدا کبھی نہیں چھوڑتے، قاتل جو ہے وہ ہر حال میں پکڑا جاتا ہے، اور جو چپ رہے گی زبان خنجر لہو پکارے گا آستی کا، تو اس لیے اللہ نے فرمایا کہ فلا یسرف فی القتل انہ کان منصورا، خبردار قتل انسانی میں کبھی نہ بڑھا کرو، جو مقتول ہے اس کی مدد میں کروں گا، تو جب مقتول کا وارث اللہ ہو، جب اتنا زور والا مالک ہو تو کہاں بھاگ جاؤ گے، دیکھو نا جی آج کوئی زور والے بندے کو مارو تو اگلے 10 مار دیتے ہیں، ایک کے بجائے 20 مار دیتے ہیں، اور جب اتنے زور والا مالک اس کا مالک ہو اور بدلہ لے تو اس سے کون بھاگے گا، تو لہذا لازم یاد رکھیں، آپ بڑے بڑے لوگوں کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، جنہوں نے قتل کیا تھا اسی طرح قتل، بلکہ اس سے زیادہ ذلت سے مارے گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں اللہ مسلمانوں کو بچائیں، اللہ کے کعبے میں دعا کیا کرو اللہ امن قائم فرمائے، اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرمائے، اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کے خون کی حفاظت فرمائے، خون مسلم اتنا معمولی نہیں ہوتا، اللہ کے کعبے سے زیادہ عظمت ہے اس کی، یہ نہیں کہ تم جس بندے کو مار دو مار دو مار دو، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، ہمیں تو پتہ نہیں کوئی معاشرہ حیوانوں کا بن گیا ہے یا معاشرے میں کوئی انسان ہے، میں تو خیر اب بھی نہیں مانتا کہ کوئی مسلمان ایسا کرتا ہو، اصل دشمن تمہارا کفر ہے، تم اصل دشمن کو ڈھونڈ نہیں رہے ہو، یہ تمہاری غلطی، اصل دشمن پیچھے کفر ہے، اور وہ کیا کرتا ہے ایک بندے کو مار دیا، اب پھر ہم آپس میں لڑ پڑے، اصل جو پیچھے فتنہ ہے نا جی، ورنہ بھئی ایک آدمی کلمہ پڑھتا ہو نماز پڑھتے ہوئے پہ گولی چلا سکتا ہے، ایک آدمی سجدے میں ہے اس کا کیا دشمنی ہے بھائی، ایک آدمی رکوع میں کھڑا ہے ہاتھ باندھے قرآن پڑھ رہا ہے اس کی کیا دشمنی، ایک آدمی مسجد سے نکل رہا ہے کیا دشمنی، ایک مولوی مسجد میں نماز پڑھا رہا ہے، مولوی کی بڑی سے بڑی ایمان سے کو کیا دشمنی ہو سکتی ہے، بڑے سے بڑا مولوی حلوے کا دشمن، بڑے سے بڑا بھی مولوی بگڑ جائے بیچارہ، بہت پیٹ خراب ہو جائے مولوی کا، تو یہی حلوے کا دشمن، بڑے سے بڑا یہی جمعرات میں مسئلہ بنا لے گا، کوئی کل خانی بنوا لے گا، کوئی بیچارہ اور شرس کروا لے گا، بھی روٹی میری چلتی رہے، اور کسی کو کیا نقصان دے گا بلا ایک مولوی، اس لیے دعا کریں اللہ تبارک و تعالی ظالموں کے ظلم سے بچائے، تو اب مسئلہ سمجھ لیں کہ اولا مستم النساء کنایا ہے جمع سے، اچھا بعض علماء فرماتے ہیں نہیں کنایا ہے مس سے، کہ اگر صرف مرد کا عورت کو ہاتھ بھی لگ جائے بدن پر بغیر کپڑے کے تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی وضو ٹوٹ جاتا ہے، جیسے کہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ کا بھی یہی مسلک ہے کہ اگر آدمی نے مثلا ہم نے وضو کر دیا لیکن آدمی نے اپنی بیوی کو ہاتھ لگا لیا، وہ کہتے ہیں دوبارہ وضو کر، اس کا وضو ٹوٹ گیا، اور باقی اما فرماتی ہیں کہ وضو نہیں ٹوٹا، اچھا بعض اما کا ایک قول ہے کہ ہاتھ لگایا ہے شہوت سے یا بغیر شہوت کے، شہوت سے لگایا ہے تو وضو ٹوٹ گیا اور بغیر شہوت کے لگایا ہے تو وضو نہیں ٹوٹا، لیکن بہرحال یاد رکھو احتیاط اسی کو کیا کرو، اگر میاں بیوی کا کو بہت زیادہ محبت پیار بھی ہو تو وضو سے پہلے ہاتھ لگا لیا، کیونکہ آج کل جو نوجوان ہیں ہمیں ان کا پتہ ہے، اللہ کی رحمت ہے جتنی ان کی جوانی ہے، وہ عورت کو ہاتھ لگائے تو ویسے ہی بھی اللہ کی رحمت سے فارغ ہو جائیں گے، تو اس لیے شاید بدنی وضو کے بجائے بھی ان کو غسل کرنا پڑ جائے، یہ فلموں کی ماری ہوئی نسل ہے، ان کا کیا ہے، جو لوگ یہ فلموں کے مارے ہوئے ہیں یہ تو اللہ کے عذاب میں مبتلا ہیں، ان کی نصیحت ہے نہ جوانی ہے نہ طاقت ہے نہ قوت ہے، یہ تو بالکل چلتی پھرتی ہوئی لاشیں ہیں بیچاری خالی خولی، ان کو دھکا دو ایک بوڑھا آدمی دھکا دے 10 جوان گر جائیں، اس لیے ان کو تو تم فارغ ہی سمجھو، اس لیے احتیاط اسی میں ہے کہ پہلے بابا ہاتھ ہاتھ لگانے اپنی بیوی کو دوسرے کو نہیں، کہو بتائیں مولوی صاحب نے کہا ہاتھ لگانا ہو تو دوسرے پہلے لگا لو، ہاں جی کیا کریں، مولوی کو تو ہر کوئی پکڑتا ہے نا، مولوی نے یہ کیا مولوی نے یہ کیا، یہ سمجھتے ہیں کہ مولوی جبریل علیہ السلام کے ساتھ رہنے والے لوگ ہیں، مولوی بندے ہیں تم سے پیدا ہوتے ہیں، جیسے تم ہو گے انشاءاللہ مولوی اسی طرح ہوں گے،
پہلے اگر نماز پڑھانے والا محمد عربی تھا نا تو پیچھے ہی ابو بکر عمر عثمان و علی تھا، اور جب نماز پڑھانے والے صحابہ تھے تو پیچھے تابعین تھے، جب نماز پڑھانے والے تابعین تھے تو پیچھے تبع تابعین تھے، جب نماز پڑھانے والے ائمہ مجتہدین ائمہ محدثین ائمہ فقہا تھے تو پیچھے بھی علماء تھے. آج اگر نماز پڑھنے پڑھانے والے ہم ہیں تو پھر مولوی بھی ہم میں سے ہوگا، کوئی باہر سے تو نہیں آئے گا نا، آخر وہ بھی تو ہمارے کسی بھائی بہن کا بیٹا ہوگا. تو جیسے ہمارے عمل ویسے اس کے عمل، جیسے روح ویسے فرشتے. اگر تمہیں جنازہ پڑھنا نہیں آتا تو انشاءاللہ امید کرو مولوی بغیر وضو کے پڑھائے گا، فکر نہ کرو تم، فکر نہ کرو. تمہیں جنازے کی دعا نہیں آتی نا، مولوی کو بھی انشاءاللہ ضروری نہیں ہے وضو کرے، اس کو ہی پتا ہے کہ ہاضا قومن. ٹھیک ہے جی، انا للہ و انا الیہ راجعون. بس دعا کیا کرو. میرا تو بھائی اب یہی ایک یعنی رہ گیا ہے کہ اب ہم دعا پہ آ گئے ہیں، بس دعا کیا کرو کہ مالک اپنی رحمت کر دے، ورنہ ہم ظاہر باطن اندر وہ بالکل خالی، نہ ہمارا ایمان ہے، نہ اللہ پہ یقین ہے، نہ ہمیں حضور مدنی سرکار سے سچی محبت ہے، نہ صحابہ اہل بیت کی عظمت ہے، نہ اللہ کے اولیاء سے ہمارا کوئی تعلق ہے، نہ باطن کی صفائی پر ہماری کوئی توجہ ہے، نہ قرآن و حدیث پر ہمارا کوئی فکر ہے ذکر ہے. بس ایک روٹین ہے چل رہی ہے، مسجد میں آ گئے اللہ اکبر نماز پڑھ لی، کعبہ شریف پہ آئے دعا مانگ لی، تعزیے پہ گئے دعا مانگ لی، حرم شریف میں آئے سجدہ کر لیا، قبر پہ گئے سجدہ کر لیا، ادھر آئے جناب سبحان اللہ جی، کعبہ دیکھ کے دل سینہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے، شام کو فلم بھی ماشاءاللہ عینک لگا کے بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں. سبحان اللہ، انا للہ و انا الیہ راجعون. ایمان سے کہو جن کی نظروں میں کعبہ ہو، محمد کا روضہ ہو، وہ گندی فلمیں دیکھے گا نہ؟ ایمان سے کہو، ٹھنڈی بات کریں میرے ساتھ، کہ بھی جو آدمی اللہ کے کعبے سے، حضور کے روضے سے، مکے مدینے سے سچا عشق کرنے والا ہو کہ آنکھیں بند کرے تو یا کعبہ نظر آئے، یا حضور کا روضہ نظر آئے، زبان ہلائے یا قرآن آئے یا درود آئے، ایمان سے کہیں وہ جھوٹ بولے گا، وہ زنا کرے گا. تیرے ملازم دروازے پر جو نوکر ہے چپراسی چوکی دار، اگر وہ تیرے کمرے میں بیٹھا ہو تم اس کے سامنے زنا کرو گے؟ تو اللہ سے تو تم اتنے بھی نہیں ڈرتے جتنی چوکی دار سے ڈرتے ہو. تمہیں پتہ نہیں کہ اللہ دیکھ رہا. کون بندہ ہے جو نہیں جانتا کہ میں گناہ کر رہا ہوں لیکن اللہ دیکھ رہے ہیں؟ اگر اللہ کا صحیح معنی میں ہمیں ڈر ہو تو پھر ہم گناہ کر سکتے. اگر ہمیں قیامت کا یقین ہو، حشر کا یقین ہو، عذاب قبر پہ یقین ہو، اور ہر بندے کو یہ پتا ہو کہ میں نے مرنا ہے، اور اسی گرمی میں کہ آج میں کمرے میں اے سی لگائے ایئر کنڈیشن کے بغیر نہیں بیٹھ سکتا، جب مجھے یہ اپنے زمین کے نیچے پھینک کے آئیں گے تو گرمی کا کیا حال ہوگا؟ اگر بندہ اس گرمی کو سامنے رکھ لے تو گناہ کرے گا؟ ذرا ٹھنڈے دل سے غور کریں، ایسے آپ کی مرضی ہے. جن کے آنکھوں میں دیکھیں نا جی، آپ اندازہ فرمائیں کہ ایسے ایسے صحابہ بھی تو گزرے ہیں نا، انہوں نے کہا اب ہمیں حضور نظر نہیں آتے تو ہم آنکھیں بھی نہیں کھولتے. کیوں جی؟ انہوں نے کہا بھائی کس کو دیکھیں؟ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ حضور کے بعد کتنا عرصہ زندہ رہے ہیں؟ ایک دو دن تو زندہ نہیں رہے، لیکن پھر نہیں اذان دی، چلے گئے مدینہ چھوڑ گئے، شام چلے گئے. سب لوگوں نے کہا خدا کے بندے بلال کیا کر رہے ہو، مدینہ چھوڑ کے جا رہے ہو؟ اس نے کہا مدینے والا نظر نہیں آتا، میں نہیں رہ سکتا.
اب مجھ سے برداشت نہیں ہو سکتا کہ جب میں مدینے میں نکلتا تھا تو حضور کے چہرے پہ نظر پڑتی تھی، اذان دیتا تھا تو خیال ہوتا تھا ابھی جا کے حضور کو جگاؤں گا، حضور آئیں گے، تکبیر کہتا تھا تو محمد مدنی تشریف فرما ہوتے تھے، اب میں کیسے رہوں؟ میں نہیں رہ سکتا، میں جہاں سے گزرتا ہوں مجھے یاد آتی ہے اپنے محبوب کی۔ اگر تیرے اور ہمارے دل میں حضور کا عشق ہو، ایمان سے کہیں، ان آنکھوں سے ہم کعبہ بھی دیکھیں اور ان آنکھوں سے ہم گندی چیزیں بھی دیکھیں، یہ تو پھر یہی معنی ہے نا کہ ایک روٹین ہے، چل رہی ہے، وہ دھکے سے گاڑی ہے، چل رہی ہے، کبھی دھکا دیا چل پڑی، کبھی رک گئی، کبھی دھکا دے دیا چل پڑی۔ ہمارا تو وہی حال ہے کہ نماز کا موقع مل گیا تو ماشاءاللہ اللہ اکبر نماز ہو گئی، اور اگر کسی روضہ شریف پہ، قبر شریف پہ چلے گئے تو سبحان اللہ وہاں بھی سبحان اللہ۔ اجر اسود کو بھی چوم رہے ہیں، رکن یمانی کو بھی، قبر شریف کو۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ بس دعا کرو اللہ پاک سب کو صحیح عقیدہ نصیب فرما دے، اور اللہ ہر کلمے پڑھنے والے کو محمد مدنی کا غلام بنا دے۔ یاد رکھو، حضور کی غلامی میں جنت ہے، حضور کی غلامی میں نجات ہے، حضور کی غلامی میں فلاح ہے، حضور کی سنت میں کامیابی ہے، بدعت میں کبھی کامیابی۔ اس لیے اللہ پاک ہر مسلمان کو بدعتوں سے بچائے۔ اب جناب مسئلہ یہ پیدا ہوا کہ موالی جو تھے اور عرب کے لڑکے آپس میں اختلاف ہو گیا، انہوں نے کہا کہ بھئی لامس تم کا کیا معنی ہے لمس؟ تو موالی حضرات نے کہا کہ بھئی لمس کا معنی جماع نہیں، چھونا ہے، ہاتھ لگا لیا، چھو لیا، میاں بیوی نے ایسے گلے لگ گئے، بوسہ دے دیا، لیکن جماع نہیں ہے۔ جو عرب تھے انہوں نے کہا کہ نہیں جماع ہے۔ تو بہرحال حضرت سید ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں آئے، ان کی خدمت میں آیا، ان نے فرمایا، پوچھنے والے تھے، اچھا تم بتاؤ تم کدھر تھے؟ دو پارٹیاں جو ہو گئی، ایک تھی موالی کی، ایک تھی عربوں کی، ایک کہتے تھے کہ لمس کا معنی جماع نہیں ہے، ایک کہتے تھے جماع ہے، تم خود کدھر تھے؟ اس نے کہا جی میں تو موالی کے ساتھ تھا۔ تو انہوں نے کہا پھر تم تو ہار گئے بھائی، بولے بل وہ تو ہار گئے، اصل معنی یہاں جماع ہے، لیکن اللہ نے کنایا استعمال فرمایا ہے، کبھی لفظ آتا ہے مباشرت کا، کبھی لفظ آتا ہے لامستم کا، کبھی لفظ آتا ہے مس کا، لیکن مراد اس سے جماع ہوتی ہے۔ جیسے کہ اللہ نے اعتکاف میں فرمایا ہے کہ فلا تباشروہن وانتم عاکفون فی المساجد، اللہ نے فرمایا خبردار جب تم اعتکاف کی حالت میں ہو تو اب بیوی سے جماع نہیں کر سکتے، یعنی اگر آدمی اعتکاف میں نہیں ہے تو رات کو بیوی حلال ہے گھر میں، لیکن جو مسجد میں آ گیا، اعتکاف بیٹھ گیا، تو اب بیوی آئے گی، کھانا دے جائے گی، روٹی دے جائے گی، پانی دے جائے گی، لیکن جماع نہیں کر سکتے۔ تو وہاں بھی لفظ ہے فلا تو باشرو ہننا، لفظ مباشرت ہے اور مراد جو ہے جماع ہے۔ تو اس لیے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، انہوں نے فرمایا کہ بھائی یہ لفظ ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا کنایا فرمایا، ان اللمس والمس والمباشرت الجماع، لیکن اللہ چاہتے ہیں کہ کنایا کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ بھی چھپا کے بات کرتے ہیں۔ اس لیے علماء کرام نے لکھا ہے کہ میرے مالک کی شان دیکھیں، سارا قرآن پڑھ جائیں، اللہ نے عورت کا نام نہیں لیا قرآن میں با سوا بی بی مریم کے، کسی جگہ پورے قرآن میں کسی عورت کا نام نہیں دیا۔ اور بی بی مریم کا کیوں لیا؟ کہ عیسیٰ علیہ السلام کا تو باپ ہی نہیں نا، تو اس لیے عیسیٰ علیہ السلام کی تو نسبت ہی ماں کے ساتھ ہوتی ہے، ورنہ قرآن نے کبھی نہ وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ، ہم نے موسیٰ کی اما کی طرف وحی کی، نام کیا ہے؟ اس لیے اِذْ قَالَتِ امْرَأَتُ فِرْعَوْنَ، فرعون کی بیوی نے کہا رب ابن لی عندک بیتن فی الجنہ، نام نہیں لیا قرآن، یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین، میرے مدنی اپنی بیویوں کو، اپنی بیٹیوں کو، مومنوں کی عورتوں کو یہ بات سمجھا دیں کہ پردہ کریں، نام نہیں لیا قرآن۔ سارے قرآن میں دیکھ لیں، نام نہیں لیا۔ وجہ کیا ہے؟ کہ اللہ یہ چاہتے ہیں کہ جیسے عورت کے بدن پہ پردہ ہے، عورت کے نام پہ بھی پردہ ہو، یہ نہیں کہ اس کا نام جو ہے لیتے پھرو بازاروں میں۔ آج کل تو جی نام ایسے چن چن کے رکھتے ہیں نا، تاکہ لوگوں کو لینے، نام لیتے ہوئے مزہ حاصل ہو۔ انا للہ و انا الیہ، بالکل اسلام کے خلاف۔
اسلام کہتا ہے کہ نام نہ لیں، خطاب کریں کہ فلاں کی بیٹی، فلاں کی بہن، امی جان، بی بی، بہن، بیٹی. اپنی بیوی کو بلا رہا ہے تو بچے سے نسبت کر رہا ہے، یا اس کو اس کے باپ سے نسبت کر رہا ہے کہ فلاں کی بیٹی، یا صرف مطلقاً کہہ رہا ہے بیٹا ہے لڑکی. کیوں؟ اسلام کہتا ہے اس کے بدن پہ بھی پردہ ہے، اس کی آواز پہ بھی پردہ ہے، اس کے نام پہ بھی پردہ ہے. اس لیے اسلام نے جہاں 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 بھی لفظ آ گیا ہے قرآن پاک میں، تو اب دیکھیں کہیں فرماتے ہیں فلا تباشروہن، اور کہیں فرماتے ہیں من قبل ان تمسوہن، اور کہیں فرماتے ہیں او لامستم النساء. اللہ نے ہمیں سبق دی کہ چاہے میاں بیوی کی ملاقات ہے، لیکن اس کو کھلے لفظوں میں بیان کرنے کی کیا ضرورت ہے، اس کو بھی کنائے میں بیان کرو کہ جی میں اپنی بیوی سے لیٹا، ہم لیٹے ہوئے تھے، ہم لیٹ گئے اور ہم سے یہ ہو گیا، تاکہ بات پردے میں رہے کہ شریف کا معنی یہی ہے، کرم کا معنی یہی ہے کہ کریم جب بات کرتے ہیں تو پردے کے ساتھ، کنائے کے ساتھ، حجاب کے ساتھ، عزت کے ساتھ بات کرتے ہیں. یہ تو بڑے گھٹیا لوگوں کی بات ہوتی ہے کہ نام لیتے پھریں. آج کل تو فیشن ہو گیا ہے نا کہ نام لو. انا للہ و انا الیہ راجعون. اس لیے مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ کنایا ہے. اور اس کے بعد بھی فرمایا کہ ان ابن عباس قال اللمس والمس والمباشط والجماع ولكن لا يكن ما شاء الله، کی مرضی جس چیز کے کنایا بیان فرمائے. حدثنا عبد الحمید بن بیان قال انبارا اساق الازرق عن سفیان عن عاصم الاحول عن بکر بن عبداللہ بن عباس قال الملامسة الجماع ولكن الله كريم، اللہ پاک حیا والے ہیں، کرم والے ہیں، شان والے ہیں، اس لیے کنائے سے بات فرمائی. وقت صاحب غیر وجن ایذن ان عبد الله بن قاضا ثم رواه ابن باز بن حقا وابن ابي حاتم منهم ثم قال لي وقال اخرون ان الله تعالى بذلك كل من لمس بيد او بغير من هذا الانسان واوجب الوضوء على كل من مس بشيء من جسدي شيء من جسدي مهديا الي. اب بعض علماء نے فرمایا کہ ہاتھ لگائے یا بدن سے صرف بدن لگائے یا کوئی عضو کسی عضو سے صرف لگا ہے تب بھی وضو کرنا جو ہے ضروری ہے. ثم قال حدثنا بشار قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفیان عن مخارق عن طارق عبد الله بن مسعود قال لمس ما دون الجماع. انہوں نے فرمایا کہ لمس کا معنی یہ ہے کہ کسی نے ہاتھ لگایا، میاں بیوی لپٹے، بوسا دیا. وقد روا ابن طرق متعددا عن مسعود مثله وروا ابن ابي كلام عن ابراهيم النبي ابي عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال القبلة من المسجد وفيها الوضوء. حضرت عبد الله بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ایک روایت ہے کہ اگر کسی نے اپنی بیوی کو بوسا دیا ہے تو پھر وضو کرنا ہوگا. والطبراني بن سعد بن عبد الله بن مسعود قال يتبذر الرجل من المباشره ومن اللمس بيده ومن القبلة. اگر اس نے بیوی کو ہاتھ لگایا ہے یا سینے سے لپٹایا ہے یا بوسا دیا ہے پھر بھی وضو کرنا ہوگا. وقال يقول في یاد لایا او لامستم النساء. انہوں نے کہا اول غمز، غمز منع کسی طرح سے ہاتھ لگانا جو ہے. وقال ابن جیت دین اس کا لکھنا ابو عبد کا اخبرنی عبداللہ بن عمر ان نافع ان ابن عمر رضی اللہ عنہما کان یتوضأ من قبلۃ المرأۃ. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وضو فرماتے تھے اگر بیوی کو بوسا دیتے. اس کے بعد فرماتے ہیں رافی الوضو ویقول ہی من اللماسی لماس ہوئی چھونا. مروا ابن ابی حاتم جی حسن من طریق شعبت مخارق ان طارق عبد اللہ قال لمس ما دون الجماع ثم قال ابن ابی حاتم روا عن ابن عمر و عبیدت و ابی عثمان نادی ابی عبیدہ یعنی ابن عبد اللہ بن مسعود و عامر الشعبی و صابد الحجاج و ابراہیم النخعی و زید بن سنا و ذلك قلت روا مالک الظهری عن سالم ابن عبد اللہ بن عمر نبی انه كان يقول قبلۃ الرجل امرأته هو جس بيده من الملامسة ومن قبل امرأته هو جس بيده فله الوضوء. انہوں نے بھی یہ روایت نقل فرمائی ہے کہ اگر کوئی آدمی اپنی بیوی کو ہاتھ لگائے یا بوسا دے یا اس کے بدن کو چھوئے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ وضو کرے. ورا الحافظ ولا مستكفي كفوا وطلب الغنا ابو الحسن دار قطی مشن رتا من حافظ دار کو لاگ روینا علم بجن اخر نو کان قبل امرات اس میں صلی ولا وضع فالروایت مختلفه ويعمل ما قالوا في الوضوء صحا والاستحباب والله اعلم القول بوجوب الوضوء والنسي وقول الشافعي واصحابه ومالك والمشهور ان احمد بن حنبل قال ناصر وقد قرينا اذا مستم ولمستم واللمس يطلق في الشرع على الجس باليد. اب جناب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ اس مسئلے میں اختلاف ہے.
بعض علماء فرماتے ہیں کہ اگر کسی نے اپنی بیوی کو ہاتھ لگایا، بوسا دیا یا چھوا، تو اس کے لیے افضل یہ ہے، مستحب یہ ہے کہ وہ وضو کر لے، یعنی نہ کرے تو پھر بھی نماز یعنی ہو جائے گی. لیکن اب فرماتے ہیں رحمت اللہ نے کہ بوجوب الوضوء من المس، عورت کے ہاتھ لگ جانے سے وضو کو واجب سمجھتی ہیں امام شافی رحمت اللہ نے، اس کے صاحب اور امام مالک، اور ایک روایت امام احمد حنبل رحمت اللہ نے سے بھی یہی ہے. وہ فرماتی ہیں بعض قرآن نے پڑھا لامستم، بعض نے پڑھا لمستم، اور اس کا معنی ہاتھ لگانے سے بھی ہے، جیسے قرآن کہتا ہے وَلَوْ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ كِتَابًا فِي قِرْطَاسٍ فَلَمَسُوهُ بِأَيْدِيهِمْ، کہ اگر ہم اتارتے خدا کتاب ان پر اور وہ اپنے ہاتھوں سے چھو کے بھی دیکھ لیتے کہ یہ کتاب اتری ہے، پھر بھی نہیں مانتے. تو وہاں لفظ لمسو معنی جسو ہو، تو معنی ہاتھ لگانا بھی ہے. وقال سلمان رب جنا جو ارض رو رجوع الاقرار لا اللہ کا قبلتا لمستا، جیسے کہ حضرت مائز نے اقرار کیا کہ یا رسول اللہ میں نے زنا کیا ہے. حضور نے فرمایا ہو سکتا ہے تم نے صرف بوسا دیا ہو، ہو سکتا ہے تم نے صرف چھوا ہو. انہوں نے کہا نہیں یا رسول اللہ میں اقرار کرتا ہوں. وفی الحدیث صحیح ولید زنا اللمس، اور جیسے کہ ایک حدیث مبارک میں ہے کہ ہاتھوں کا زنا کیا ہے، کہ غیر عورت کو ہاتھ لگائیں تو یہ ہاتھوں کا زنا ہے، نظر ڈالو تو نظر کا زنا ہے، قدم اٹھاؤ تو قدم کا زنا ہے. والفرج یصدقو ویکذبہ. اور اس کے بعد فرماتے ہیں قالت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کل یوم اللہ سمیتو فرینا یقبل المسوم واصل الصحیحین وان رسلنا ان بی الملامسہ غیر الجس بالید الا کل التفسیرین قالوا ويطلق باللغه على الجس بالید كما يطلق على الجماع، یعنی اس کے دونوں معنی مراد ہو سکتے ہیں. ویسے صحیحین میں بھی آتا ہے، اور ایک روایت بی بی عائشہ سے بھی ہے کہ حضور اپنی بیویوں کے پاس تشریف لے آتے، اپنی بیویوں سے ملتے، اپنی بیویوں کو بوسہ بھی دیتے. تو بہرحال یعنی یہ دلائل ہیں. بعض اما فرماتے ہیں کہ وضو کی ضرورت نہیں ہے، اور لامستم کا معنی ہے جمع، اور بعض علماء فرماتے ہیں کہ صرف ہاتھ لگانے سے بھی وضو کرنا ہوگا. واللہ اعلم. بہرحال اگر ایک آدمی نے احرام باندھا ہے عورت نے، اور وہ حالت حیض میں تھی، تو اس کا احرام ٹھیک ہے، اس کا احرام جو ہے وہ ٹھیک ہے، اور پاک ہونے کے بعد وہ اپنا عمرہ مکمل کر سکتی ہے. اور اگر اس نے شرط کر لی تھی کہ اگر حیض ہے تو میری نیت نہیں ہے، تو پھر بھی تو اس کو عمرہ کرنا ہوگا کہ میقات تجاوز کر گئی، جب پاک ہو تو عمرہ بھی قضا کرے اور دم بھی ادا کرے. میرا ایک بیوی کا بھائی ہے، میرے پاکستان میں وہ کام کی نگرانی بھی کرتا ہے، میں اس کو کچھ معاوضہ دینا چاہتا ہوں، وہ نہیں لیتا. اب میں نے اسے کہا کہ میں آپ کو حج ڈرافٹ بھیج دوں گا، تو شاید وہ تقریباً راضی ہو جائے. آپ کی مرضی ہے، آپ اس کو ہدیہ دے رہے ہیں، دے دیں، کوئی منع نہیں. بھائی وہ معاوضہ نہیں لینا چاہتا، آپ اس کو ہدیہ دے دیں. والدین کے لیے میں قربانی کر سکتا ہوں، کر سکتے ہو. اگر ہم حنفی مسلک والے حضرات جو ہیں مغرب کی اذان کے بعد دو رکعت پڑھیں، حنفی مسلک میں افضل یہ ہے کہ نماز مغرب کے بعد پھر جتنا مرضی آئے نفلیں پڑھیں. لیکن چونکہ یہاں ٹائم مل جاتا ہے، کسی کی طواف کی دو رکعتیں اور ہیں، چاہے حنفی بھی ہوں وہ پڑھ سکتے ہیں. لیکن بہرحال ان کے نزدیک افضل اولا یہی ہے کہ مغرب کے بعد اذان ہو جائے نماز پڑھو، نماز کے بعد جتنی مرضی آئے نفلیں پڑھو. میں اپنے کفیل کے ساتھ آیا تھا حج کرنے کے لیے، میرے سارے اخراجات جو ہیں کفیل نے ادا کیے، قربانی کے پیسے میں لایا تھا، لیکن حادثے ہونے کی وجہ سے ہم بچھڑ گئے. اس کے بعد قربانی کے پیسے جو ہیں مجھ سے خرچ ہو گئے اور میں قربانی نہ کر سکا. مجھے کیا پتا آپ کی حج کی نیت کیا تھی. اگر حج مفرد تھا تو بکری آپ کے ذمہ تھی نہیں. اگر آپ کا حج تمتع تھا یا قران تھا، پھر آپ بکری نہیں کر سکے، تو اب آپ دو ادا کریں گے، ایک وہ جو آپ نے دینی تھی اور ایک جرمانہ جو آپ نے لیٹ کر دیا. اگر ایک آدمی نے نیت باندھ لی
امام نے فاتحہ تقریباً پڑھ لی، اگلی جگہ صف میں خالی ہے، اگر قریب ہے اور سیدھے جائیں سینہ کعبے سے ادھر ادھر نہ پھرے تو جا سکتے. اگر کوئی آدمی پرندے یہاں پالتا ہے رکھتا ہے کوئی حرج نہیں، لیکن پرندوں کو نہ پکڑا کرو. شروع کرتے وقت بسم اللہ، ٹھیک ہے یہ سب ٹھیک لکھا ہے، بسم اللہ پڑھنی چاہیے. ہر فرد نماز کے بعد جو لوگ سر پہ ہاتھ رکھ کے دعا پڑھتے ہیں ان سے پوچھے مجھے کیا پتا کیا پڑھتے ہیں. میرے نے بکری ذبح کی اور خون کے چھینٹے جو ہیں میرے پاؤں کے آ پڑے دوران نماز نظر آئے، اگر معمولی تھے کوئی عرض نہیں. ایک ایجنٹ لوگوں کے پتہ نہیں ویزے لگوا دیتا ہے نقد کے 20 اور ادھار کے، جب پیسے لینا حرام ہے ایجنٹ کا تو نقد کیا ادھار کیا، کس بات کے پیسے لیتا ہے 30,000 32,000، حرام ہے. تبلیغ کے لیے جو لوگ مسجد میں آ کے رہتی ہیں ٹھیک ہے، تو کہاں جائیں تم رہنے دو گے؟ لوگ تو مسجد میں بھی نہیں رہنے دیتے، وہ چلے جاتے ہیں دھوتے ہیں مسجد. قاتل ضرور قتل ہوتا ہے، تو حجاج ابن یوسف جو ہے کیوں قتل نہیں ہوا؟ یعنی یہ اللہ کی حکمتیں ہیں، اللہ اس کو خود عذاب دینا چاہتے ہوں تو تم دنیا کا عذاب کیوں دینا چاہتے ہو؟ اس کی حکمت ہے اللہ کی، ہو سکتا ہے وہ قتل ہوتا شہید ہو کے بچ جاتا. ہر چیز میں اللہ کی حکمت ہے، یعنی قاعدہ یہ ہے کہ قاتل ضرور قتل ہوتا ہے، جیسے قاعدہ ہے کہ زانی زانی سے شادی کرتا ہے، زانی عورت زانی سے شادی کرتی ہے، لیکن کبھی شریف کے گھر میں بھی بری آ جاتی ہے، کبھی برے کے گھر میں بھی اچھی آ جاتی ہے. تو یہ قاعدے ایسے ہیں، کبھی کسی کسی جگہ استثناء ہو جائے تو علیحدہ بات ہے. میرے گھر پہ غوث اعظم دستگیر کا جھنڈا لگا ہوا، ماشاءاللہ پکا شرک ہے، بالکل ختم کر دیں، بالکل یہ سارے علامات شرک ہیں. غوث اعظم غوث اللہ کی ذات ہے، کوئی غوث نہیں اللہ کے سوا. قیامت کے دن پیری مریدی کا سلسلہ ضروری ہے، انشاءاللہ وہاں ملے تو پوچھوں گا آپ سے. اللہ کے بندے، پیری مریدی کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی آدمی کو مرشد مل جائے، عالم ہے، عابد ہے، متبع سنت محمد مصطفیٰ ہے، اس کے پاس جا کے آپ مرید بنے تاکہ اس کا آپ پر کنٹرول رہے اور آپ کو صراط مستقیم پہ چلائے، ٹھیک بات، کوئی منع نہیں، یہ تو کوئی منع نہیں. لیکن یہ نہیں ہے کہ اگر کسی نے بیعت نہیں کی تو قیامت میں پکڑا جائے گا، پیر ساتھ ہوگا تو پیر سارا بوجھ اٹھائے گا. ویسے پیر ہیں موٹے تازے، اٹھا لیں گے انشاءاللہ. انا للہ، اگر ہم نماز قضا ہو جائے پھر پڑھیں اقامت تکبیر کہہ سکتے ہیں. کہتے ہیں جی طواف کے دوران لوگ چپل ساتھ رکھتے ہیں، لوگ اٹھا جو لیتے ہیں تو کیا کریں؟ کوئی حرج نہیں. ہوا خارج ہو جائے تو وضو کافی ہوتا ہے یا استنجا بھی کرنا پڑتا ہے؟ صرف وضو، استنجا نہیں. حکامت تو کوئی نہیں ہوتی، اقامت سے اپنی نماز اگر تم اکیلے بھی پڑھ رہے ہو تکبیر کہہ دو تب بھی بنا نہیں، ثواب ہے، اللہ کا ذکر ہے. کہتے ہیں کہ جی کہ جمعہ سے پہلے اور جمعہ کے بعد امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک پہلے بھی 4 سنتیں ہیں اور بعد میں بھی 4 سنتیں ہیں، اور آل حدیث حضرات کے نزدیک پہلے 2 سنتیں ہیں اور بعد میں بھی 2 سنتیں ہیں. لیکن میں نے ہزار دفعہ عرض کیا ہے کہ یہ جھگڑے جو ہیں یہ ایسے مسئلے نہیں ہیں کہ جن میں تم سر پھٹبل کرو، لڑائیاں لڑو. 4 رکعتیں پڑھو گے تو 4,00,000 کا ثواب ملے گا، 2 رکعتیں پڑھو گے 2,00,000 کا ثواب ملے گا، کوئی بات جتنی مرضی ہے، کسی کی زیادہ پڑھ لے مرضی ہے، کم پڑھ لے. تو یہ تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ آدمی اس پہ ایسا پریشان ہو کہ آج 1400 سال گزر گئے امت ابھی سنتیں گن رہی ہے جمعہ کی، کل تمہیں مٹانے پہ تلا ہوا ہے اور تمہارا ابھی تک یہ فیصلہ نہیں ہو سکا کہ ہم نے کتنی رکعتیں پڑھنی. حالانکہ جو بات دین میں ہمارے لیے رحمت تھی ہم اسی کو زحمت بنا رہے ہیں. حدیثوں میں 2 بھی موجود ہیں، 4 بھی موجود ہیں، جس پہ عمل ہو گیا الحمدللہ،
جس نے دو پڑھنی الحمدللہ، چار پڑھنی الحمدللہ، بعد میں کسی نے چھ پڑھنی الحمدللہ، اور تمہیں اللہ توفیق دے جمعہ پڑھ کے جو کھڑا ہوا نفلوں میں عصر تک پڑھتا رہا الحمدللہ کو منع ہے؟ جتنی زیادہ عبادت کرے کرتا رہے، کوئی ایسی بات نہیں. یہ تو ہمارے لیے اللہ نے رحمت بنایا تھا مسئلہ، کہ دین میں اتنی وسعت تھی کہ کسی حدیث پہ بھی کسی نے عمل کر لیا تو شکر ہے الحمدللہ وہ محمد مدنی کے رستے پہ آ گیا. اب دیکھو نا، حرم میں مثلاً اتنی 150 دروازہ ہے، کوئی کسی دروازے سے گزر کے آیا تو کعبے میں ہے نا الحمدللہ. کسی نے امام ابو حنیفہ کو پکڑا، آیا کہاں؟ محمد مدنی کے دروازے پہ. کسی نے امام شافعی کو پکڑا، آیا کہاں؟ محمد مدنی کے دروازے پہ. امام مالک کو پکڑا، امام احمد ابن حنبل کو پکڑا. ان اماموں کو کیوں پکڑا؟ کہ ہمیں محمد مدنی کی بات سمجھا دو کہ تمہارا زمانہ حضور کے زیادہ قریب ہے، تم زیادہ متقی ہو، تم زیادہ پرہیزگار ہو، تم زیادہ قرآن و حدیث کے سمجھنے والے ہو، ہمیں ہمارے پیارے کا فرمان سمجھا دو تاکہ ہم غلطی نہ کریں. بات تو محمد مدنی کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، غلامی تو ہم سب نے انہی کی کرنی ہے، انہی کے راستے پہ آنا ہے. 100,000 مولوی تقریر کر رہا ہے، اب عشاء کی نماز کھڑی ہوگی، ایمان سے کہیں ایک صرف اسی مکے میں کتنی مسجدوں میں نماز ہوگی؟ ہزاروں سے زیادہ. لیکن نماز تو اسی خدا کی ہے نا، عبادت اسی خدا کی ہے. پڑھ ہر کوئی اپنے امام کے پیچھے رہا ہے، پڑھ ہر کوئی اپنی مسجد میں رہا ہے، کوئی بات نہیں، کوئی لڑائی نہیں، کوئی جھگڑا نہیں، کوئی اختلاف نہیں. خدا کے لیے ان چھوٹی چھوٹی باتوں پہ نہ لڑو. اللہ پاک ہمیں لڑنے سے بچائے، اللہ مسلمانوں کو ایک کرے. جی میں مدینہ منورہ گیا تو وہاں میری بیوی کے ایام آ گئے، حیض کے دن آ گئے، ہماری واپسی بھی قریب تھی. تو وہاں میں نے ایک مولوی صاحب سے مسئلہ پوچھا، آتے اب ہم کیا کریں کہ میری بیوی کو حیض ہے اور پھر ہم نے مکے سے بھی جلدی جانا ہے واپس اپنے ملک میں. تو انہوں نے کہا کہ ایسا کرو کہ احرام باندھ لے، احرام باندھنے کے بعد مکے چلی جائے، مکے جانے کے بعد باب السلام والی طرف سے داخل ہو کے صفا مروہ دوڑ کے بال کٹوا لے. واہ بھائی واہ، ماشاء اللہ. اصل مصیبت یہ ہے نا کہ ہر داڑھی والا تمہارے نزدیک مولوی ہے، ہم کیا کریں؟ جیسے ہمارے ہاں ہر داڑھی منڈانے والا باو ہوتا ہے، جو بھی داڑھی منڈائے نا جی، ہم کیا کریں؟ غریب لوگ ہیں، انگریزی تو ہمیں آتی نہیں، ہم بابو تو کہہ نہیں سکتے. بابو تو ہوگا جس کا ہوگا، وہ جو اس کی اولاد ہوگی اس کا بابو بنے گا. ہمارے لیے تو باو ہوتا ہے نا، باو یا باولا، کیونکہ جو سنت محمد کا دشمن ہو وہ عقل والا ہے یا باولا ہے نا، آپ خود سمجھیں. جو میرے محبوب کی سیرت کا دشمن ہے، جس سے محمد مدنی کا چہرہ عزیز نہیں، وہ ہمیں کبھی عزیز نہیں. ایک بات یاد رکھو، چاہے ہمیں برا سمجھے، چاہے ہمیں گالی دے، چاہے ہمیں کچھ کرے، جو محمد مدنی کا غلام ہے، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم سے، اگر وہ اپنے نبی کی شکل کا باغی ہے، اس کو حضور کی شکل پسند ہی نہیں، اسے مائیکل جیکسن کی شکل اور بال پسند ہے، اسے ان کی پتلونیں اور کافروں کے لباس پسند ہیں، وہ کہے میں مسلمان ہوں لاکھ کہتا رہے، کہنے سے کیا ہو جاتا ہے؟ اسی لیے ہر داڑھی رکھنے والے کو خدا کے لیے مولوی نہ سمجھا کرو، اسی لیے مصیبت آ جاتی. اب دیکھو کہ صفا دوڑ، جب اس نے طواف نہیں کیا صفا کیسے دوڑ لے؟ کوئی عقل ہے؟ طواف کے بغیر صفا مروہ ہو نہیں سکتی. وہ تو مسئلہ یہ ہے کہ اگر ایک عورت نے طواف کر لیا تھا اور صفا مروہ دوڑ رہی تھی اور حیض آ گیا تو کیا کرے؟ تو بعض علماء نے لکھا چونکہ صفا مروہ حرم سے خارج ہے، وہ بغیر وضو حالت حیض میں بھی دوڑ سکتی ہے. یہ بھی اس زمانے کا مسئلہ ہے جب مولویوں نے کتابیں لکھی تھی. اب تو صفا مروہ مسجد کے اندر ہے، یہ تو اس دور کی باتیں ہیں کہ کعبہ شریف اور مسجد الحرام الگ تھی اور صفا مروہ الگ تھی، مسجد کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں تھا، وہ تو بازار تھی باقاعدہ. تو جب وہ مسجد نہیں تھی تو حید والی عورت کا جانا بھی جائز تھا، بغیر وضو جانا بھی جائز تھا، ہر لحاظ سے جائز تھا. تو اب بات سمجھیں، بہرحال اس عورت کو عمرہ بھی قضا کرنا پڑے گا اور دم بھی ادا کرنی پڑے گی، کیونکہ اس نے میقات سے احرام باندھا ہے اور بغیر طواف کیے ہوئے، بغیر عمرہ مکمل کیے ہوئے اس نے احرام کھول دیا. لہذا پاک ہو کر باقاعدہ عمرہ بھی قضا کرے اور دم بھی ادا کرے. باقی ڈیٹ قریب ہے تو کوئی موت کی ڈیٹ نہیں، جہاز کی ڈیٹ ہے، بدل سکتی.
خیر میں رہے، کوئی فرق نہیں پڑتا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا إلهنا إله كل شيء إلهنا واحدا لا إله إلا أنت. اللهم أنت المستجيب الدعوات يا سميع الدعاء يا مستجيب الدعوات.